हरी हदानाल हाला वमा कुन्नाल नहतदियलौला अन्हदानल्ला लकद जाअत रुसलो रब्बना बिल्हक वस्सलातु वस्सलाम अलन नबिय्युल उम्मी الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاف أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إثرهم والأغلال التي كانت عليهم والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون یہ عیسیٰ علیہ ثواب کے سلسلے کی ایک مجلس ہے اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کسی مرنے والے کا غم دنیاوی اعتبار سے بہت زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے اور تفرق اتصال کا باعث ہوتا ہے، لیکن گزرتے ہوئے لیالی و ایام بہر صورت اس زخم کو مندمل کرتے جاتے ہیں اور بالآخر انسان کو طوعن و کرہن خاموش ہو جانا پڑتا ہے اور انسان اس داغ کو، اس زخم کو، اس زحمت کو، اس افتراق کو بہر صورت فراموش کر دیتا ہے۔ مجلس عزا کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جب بہر صورت ایسے غم کو بھلایا ہی جائے گا اور اس کو بھلانا ہی پڑے گا تو پھر ایسا کیوں نہ ہو کہ کسی کی مرضی کو حاصل کرنے کے لیے ہم اپنے غم کو کسی کے غم میں فنا کر دیں۔ اور حق محبت ادا کرتے ہوئے اس کا اعلان کر دیں کہ کوئی غم ہمارے لیے تکلیف دے نہیں، غم وہی تکلیف دے ہے جو ہمارے ممدوح کا ہے، محبوب کا ہے، جو ہمارے مطلوب کا غم ہے، اسی کو عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس کہتے ہیں۔ یعنی اس مجلس میں ایک طرف تو اس ثواب کا انتظام کیا جائے کہ سننے والے حقائق کو جان کر اپنے ایمان و عرفان میں اضافہ کر سکیں اور ان کے لیے یہ ایک رہے ثواب بنے، اور دوسری طرف اسی مرکز عالم اور اسی مرکز کائنات کا ذکر خاتمے پر ہو
کہ جس کے ذکر سے آغاز کیا جائے تاکہ ہمارا اول و آخر، ہماری ابتدا و انتہا، ہمارا آغاز و انجام ایک قرار پائے. اس لیے کوشش یہ ہے کہ ہم عیسیٰ علیہ ثواب کی ایسی مجلسوں میں سب سے پہلے معارف پر گفتگو کرتے ہیں تاکہ ان کو پہچانے جن سے محبت ہے، تاکہ ان کو جانے جن کا نام آغاز و انجام ہے، جن سے ابتدا و انتہا ہے. تو ظاہر ہے بحیثیت مسلمان کے کس کو اختلاف ہوگا اس امر پر؟ اگر یہ کہا جائے کہ مرکز عالم، مرکز تکوین، مرکز کائنات، حقیقت موجودات، مقصد کن فکان، وہ ایک ذات گرامی ہے جس کا نام احمد مصطفیٰ و محمد، کس کو اختلاف ہے؟ وہ کسی مکتب فکر کا ہو مگر دائرہ اسلام میں اگر آئے تو یقیناً وہ اس بات کا معترف ہوگا کہ مرکز اسلام ذات خاتم ہے. اسی سے کلمہ ہے، اسی سے ہماری زندگی کا آئین ہے، اسی سے ہماری نماز ہے، اسی سے ہمارا روزہ ہے، وہی آغاز ہے، وہی انجام ہے، کس کو اختلاف ہے اس بات سے؟ لیکن جہاں سے نقطہ نگاہ بدلتے ہیں وہ مقامات معرفت ہیں، کہ وہ ہے مرکز عالم، وہ ہے مقصد کائنات، مگر پہچانا بھی ہے اس کو، اس کو جانا بھی ہے. کیا واقعی ہم اس کے عارف بھی ہیں؟ مختصر سا وقت اور مختصر سی مہلت اس فریضے میں صرف ہو جائے تو اس سے بہتر اور کیا ہے؟ یہ آیت سورہ آراف کی ہے، اور سورہ آراف کی اس آیت میں ارشاد ہوتا ہے الذین یتبعون الرسول النبی الامی، وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں رسول کی، نبی کی، امی کی. وہ رسول جو نبی ہے، وہ نبی جو امی ہے. یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل. اس کا تذکرہ فقط قرآن ہی میں نہیں، اس کا تذکرہ تورات میں بھی ہے، انجیل میں بھی ہے. اس کا تذکرہ تورات میں بھی ہے، انجیل میں بھی ہے. اور وہ کون ہے؟ یامرہم بالمعروف، وہ نبی امی، وہ رسول امی جو معروف کا حکم دیتا ہے، جو نیکی کی طرف ہدایت کرتا ہے، حکم دیتا ہے کہ دیکھو یہ عمل ہو، یہی نیکی کی راہ ہے. ینہاہم عن المنکر، ان کو برائی سے روکتا ہے. یحل لہم الطیبات، طیب چیزوں کو ان پر حلال قرار دیتا ہے. یحرم علیہم الخبائث، خبیث چیزوں کو ان پر حرام گردانتا ہے. یضع عنہم اسرہم، ان کے بوجھ کو ہٹا دیتا ہے، ان کے بار کو ہٹا دیتا ہے. والاغلال التی کانت علیہم، اور وہ زنجیریں جن میں وہ جکڑے ہوئے ہیں ان کو کاٹ کے پھینک دیتا ہے. یا نبی امی کی تعریف ہے، پس وہ لوگ آمنو بہی، جو اس پر ایمان لائے، وہ عزروہ، اور اس کا احترام کیا، وہ نصروہ، اور اس کی مدد کی. وَاتَّبَعُ النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ، اور وہ نور جو اس کے ساتھ نازل ہوا ہے اس کی پیروی کی. أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی فلاح یافتہ، یہی رستگار ہیں، انہی کے لیے نجات ہے. چند باتیں تمہید، وہ یہ کہ جیسا کہ ابھی عرض کیا گیا، جان اسلام سرکار رسالت،
حقیقت اسلام سرکار خاتمیت ہے، مقصد کون و مکان، علت غایۂ ایجاد عالم، ذات پاک ختم المرسلین ہے۔ مگر قرآن جب ان کی تعریف کو شروع کرتا ہے تو کیا قرآن کے پڑھنے والے ان تعریفوں کو سمجھ سکتے ہیں؟ ایک سوال مختصر سا اس مجلس میں، قرآن نے جہاں جہاں پیغمبر کی تعریف کی کیا قرآن پڑھنے والے ان تعریفوں کو سمجھ گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یاسین قرآن حکیم کی قسم تو مرسل ہے۔ کیا قرآن کے پڑھنے والے حقیقت یاسین سے واقف ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ، شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان الرحیم ہے، طہٰ ہم نے قرآن کو تجھ پر اس لیے نازل نہیں کیا کہ تو مشقتوں پر مشقتیں اٹھائے۔ کیا قرآن کے پڑھنے والے حقیقت طہٰ کو سمجھ گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے چادر امکان کو اوڑھنے والے، راتوں کو قیام کی اتنی زحمت نہ گوارا کر۔ کیا دنیا حقیقت مزمل کو سمجھ گئی؟ یا ایھا المدثر قم فانذر، اے رداء نبوت کے اوڑھنے والے، کھڑے ہو جا، دنیا میں انذار کے لیے آ، ڈرانے کے لیے آ، نظارہ تیرا ہی کام ہے۔ کیا دنیا مدثر سے واقف ہو گئی؟ دیکھیے، اب صرف رسم و رواج کی خاطر قرآن کو پڑھنا ہے، ورنہ یاسین کی حقیقت کیا ہے، طہٰ کی حقیقت کیا ہے، مزمل کی حقیقت کیا ہے، مدثر کی حقیقت کیا ہے؟ کبھی آپ نے غور کیا؟ اور پھر ذرا سا آگے بڑھ جائے تو وہ سارے القاب ہیں، وہ سارے القاب ہیں جن کو آپ بار بار سن چکے ہیں، شاہد بھی ہے، بشیر بھی ہے، نذیر بھی ہے، داعیاً اللہ بھی ہے، سراج منیر بھی ہے، وہ سارے القاب کہ جن کے لیے قرآن مجید نے وہ مناسب مقامات ڈھونڈے ہیں کہ جن کا ذکر اس وقت طوالت کلام کا باعث ہوگا۔ مگر واقعہ یہ ہے، کیا یہ تمام اصطلاحات آپ کی سمجھ میں آ گئیں؟ کیا ان اصطلاحات سے اب آپ اچھی طرح واقف ہو گئے؟ اور پھر جب یہ تعارف ہو کہ جب حکم دیتا ہے عمل کا تو سمجھ لو کہ وہ معروف ہے، جب روکتا ہے کسی سے تو سمجھ لو منکر ہے، یعنی علم ہے اس کو معروف و منکر عالم کا۔ آج کے لیے، قیامت تک کے لیے، یامرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر، امر کرتا ہے تو معروف کے لیے، نہیں کرتا ہے تو منکر کے لیے۔ تو اس کا امر کرنا، اس کا نہیں فرمانا، یعنی اس کے لیے یہ امر و نہیں، کمال علم ہے، کمال علم، یعنی ذرات کائنات کو قیامت تک دیکھتا ہے اور زمانے کے لامتناہی سلسلے پر جا کر اس کی نگاہیں طے کرتی ہیں کہ قیامت تک کیا چیز معروف ہے، قیامت تک کیا چیز منکر ہے۔ جس کو معروف پایا اس کا حکم دیا، جس کو منکر پایا اسے روک۔ نہیں، کچھ اور آگے، یحل لہم الطیبات، جس کو حلال کرتا ہے وہ طیب ہے، طیب چیزوں کو حلال قرار دیتا ہے۔ یہاں آپ نے دیکھا یہ گفتگو کیسے ہوتی ہے، ابھی ہم اس سے گفتگو کریں گے اور تفصیلی گفتگو کریں گے۔ یحل لہم الطیبات، طیب چیزوں کو حلال قرار دیتا ہے، وہ یحرم علیہم الخبائث، اور جس پہ حرمت کا حکم دیتا ہے وہ خبیث ہے، جس کو حرام قرار دیتا ہے وہ خبیث ہے۔
یعنی اس کے لیے جو احکام نافذ ہوتے ہیں اور وہ جن احکام کو نافذ کرتا ہے، وہ حلال و حرام کے احکام طیب و خبیث کے لیے ہیں، یعنی کائنات کی انتہا تک دیکھتا ہے اشیاء کو، اور اگر یہ دیکھتا ہے کہ کسی چیز کی خباثت میں کبھی نیکی کی کوئی توقع ہی نہیں، پاکی کی کوئی توقع ہی نہیں، تو اس کو حرام قرار دیتا ہے. اور جب کسی چیز کو دیکھتا ہے کوئی ایسی چیز ہے پاک کہ جس کو کوئی خباثت آلودہ نہیں کر سکتی، اس کی حلت کا حکم دیتا ہے. فقط یہی یضع عنہم اسرہم، ان کے کاندھوں کے بوجھ کو ہٹاتا ہے. والاغلال التی کانت علیہم، ان کے پاؤں کی بیڑیوں کو کاٹتا ہے. اور پھر کون؟ نبی امی، الذین یتبعون الرسول النبی الامی. نبی امی، معروف کو جانے، منکر کو جانے، طیب کو جانے، خبیث کو جانے، امر و نہی کرے تو معروف و منکر کو پہچانے، علت و حرمت کا حکم دے تو طیب و خبث کو پہچانے، اور قیامت تک کے لیے احکام دے. اس آیت میں یہ نہیں ہے کہ خدا کے حکم سے ایسا کرتا ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ ہم سے اجازت لے کے کہتا ہے یہ حلال ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم سے اجازت لے کے کہتا ہے یہ حرام ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم سے اجازت لیتا ہے جب کہتا ہے کہ یہ معروف ہے. یعنی یہ نبی ہے، رسول ہے، امی ہے، اس کی تعریف یہ ہے کہ معروف کا حکم دیتا ہے، منکر سے روکتا ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ یہ اس کے اختیارات ہیں، یہ اس کے اختیارات ہیں، معروف کو پہچانے، منکر کو پہچانے، امر و نہی سے کام لے، طیب کو جانے، خبیث کو جانے، حلت و حرمت کا فتویٰ دے، قوموں کی کمزوری کو دیکھے اور دیکھے کہ ان پر کوئی بوجھ ہے، بوجھ کو ہٹا لے، اور کسی کو آزاد نہ دیکھے، حیران دیکھے، پاؤں کی زنجیروں کو کاٹ دے. یہ سب اس کے اختیارات ہیں، اس لیے اس پہ ایمان لاؤ، اس لیے اس پہ ایمان لاؤ. اب ایمان کی منزل ہے، پہلے پہچانو، پہلے پہچانو، امی ان پڑھ نہیں ہے، بے علم نہیں ہے، جاہل نہیں ہے، ناخوندہ نہیں ہے. ہاں امی وہ کہ جو ام عالم ہے، ام کائنات ہے، ام حقیقت ہے، مرکز کل ہے. ام کے معنی مرکز کے ہیں، روح کے ہیں، اس لیے روح کل ہے، امی ہے، اس معنی میں امی ہے کہ چونکہ وہ روح ہے اس لیے وہ عقل کل کسی کے سامنے زانو ادب کو تہ نہیں کرتی، اس لیے دنیا نے کہا امی ہے. کسی نے اس کو پڑھتے ہوئے، کسی مدرسے میں جاتے ہوئے نہیں دیکھا، اس لیے اس کو امی کہا. کسی نے اس کو کسی استاد کے سامنے زانو ادب تہ کرتے ہوئے نہیں دیکھا، اس لیے امی کہا. ورنہ وہ کائنات کی حقیقت کو جانتا ہے، وہ اشیاء عالم کی حقیقت کو جانتا ہے، وہ انتہائے عالم تک ہر شے سے واقف ہے. اس لیے امی کے معنی یہ کہ جو ام الارواح ہے، جو ام الاجسام ہے، جو ام العقول ہے، اور ایسی منزل پر وہ امی حکم دیتا ہے، پہچانو، ایمان لاؤ. والذین آمنوا به وعزروه، اور جنہوں نے اس کا احترام کیا. میں اس سے آگے نہیں بڑھوں گا، میرا منتہائے نظر، میری منتہائے فکر، یہ جملہ ہے عزروہ، اور جس نے اس کا احترام کیا. قرآن کہہ رہا ہے کہ ایمان سے صرف کام نہیں چلتا. اب تین مراتب ہیں، آمنو بہی و عزروہ و نصروہ. ایمان لاؤ، احترام کرو، نصرت کرو. ہم صرف احترام کی منزل پر ہیں، ایمان کی تو دنیا دعوے دار ہے. ایمان کی منزل پر سب آگے ہیں، میں اس منزل کو پوچھتا ہوں. عزروہ، احترام کرو.
یہی گفتگو تھی گزشتہ تقریر میں, میں اپنی تقریر کو مسلسل کرتا ہوں. الضرور یعنی وہ شخص جو کہہ رہا ہے اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کا عبد ہے اور رسول ہے, یعنی اس کی بندگی کی میں گواہی دیتا ہوں, اس کی رسالت کی میں گواہی دیتا ہوں. تو اس گواہی کے بعد اگر کوئی احترام کی منزل پر اپنا سر جھکا دے, اپنی پیشانی جھکا دے, نہیں اس کی خاک پا پر اگر جبین رگ دے, اس کے آستانے پر اگر پیشانی کو گھسنے لگے, تو وہ عبد ہے خدا نہیں. ان مسائل کو بہت غور و خوف سے محفوظ رکھنے کی کوشش کیجئے. جب یہ کہہ رہے ہیں ہم کہ وہ عبد ہے اور وہ رسول ہے, تو اگر اس آستانے پر ہم نے جبہ سائی کی پیشانی رکھی, آنکھیں نم ہوئی اور گریا گلوگیر ہوا اور ہماری پیشانی غبار آلود ہو گئی اس آستانے کی خاک, تو کیا حق ہے کسی مسلمان کو یہ کہنے کا کہ یہاں ہم نے اس کو خدا جان کے سجدہ دیا؟ کون سا شرک کا پہلو ہے؟ وہ عبد ہے اور رسول ہے, وہ مرسل نہیں ہے مرسل ہے, اس نے بھیجا نہیں ہے اس کو بھیجا گیا ہے, وہ عبد ہے. مگر عبد وہ ہے جو ماں بہن عباد و معبود واسطہ ہے, عبد وہ ہے جو مقام ولایت مطلقہ پر فائز ہے, عبد وہ ہے جو مقام تقرب کمال کا دارا ہے, عبد وہ ہے جو دنا کی منزل پر ہے جو فتد اللہ سے قریب ہے, عبد وہ ہے کعبہ حسین او ادنا کی تفسیر ہے, عبد وہ ہے کہ جس کے سینے کی شرح یہ بتلاتی ہے کہ وہ اگر اپنے دل میں دیکھے تو حق نہ بڑھائے. وہ عبد کہ جس کو اس کمال قربت پر کہا تاہا یاسین مزمل مدثر شاہد دائی نذیر سراج منیر, جس کو اس کمال قرب پر سرفرازی ہوئی تو بتلایا کہ عباد و معبود کے درمیان تم واسطہ ہو, جو بھی گفتگو ہوگی بغیر تمہارے نہیں ہوگی, جو بھی کہا جائے گا بغیر تمہارے وسیلے کے نہیں کہا جائے گا. ذات واجب قادر کل ہے, ہر ایک کے کان میں فرشتہ جا کے قرآن سنا سکتا ہے, مگر ہم نے کسی کو اتنا قرب نہیں دیا, نہ کسی کا اتنا قرب ہم کو پسند ہے کہ ہر ایک کے لیے فرشتے کو نازل کریں. ہم ایک ایک پانی کے قطرے کے ساتھ ایک ایک ملک تو بھیج سکتے ہیں, پانی کے ایک ایک قطرے کے ساتھ ہم ایک ایک ملک کو تو بھیج سکتے ہیں, مگر ہدایت کی منزل پر جس کو سامعہ باصرہ ذائقہ لامسہ شامہ عطا کر کے عقل کی دولت دیتے ہیں, اس کے لیے فرشتے نہیں بھیجتے, اس کے لیے نبی کو بھیجتے ہیں تاکہ حق کو جانے اور باطل سے دور. فرشتوں سے ہدایت نہیں ہوتی, نبی ہدایت کرتا, اور جب نبی ہدایت کرتا ہے واسطہ بنتا ہے, واسطہ بنتا ہے ہمارے فیوز کا, ہمارے فیوز کا واسطہ بنتا ہے, یعنی ہم چاہیں تو بے واسطہ بھی دولت ہدایت دیں, مگر ہم نے کبھی کسی کو بے واسطہ دولت ہدایت نہیں دی. لقد ارسلنا رسلنا تترا, ہم نے رسول مسلسل بھیجے, ہم چاہتے ہیں کہ رسولوں کے ذریعے ہدایت. کیوں؟ اس لیے کہ رسول ہماری مرضی اور ہماری پسند کا نمائندہ ہوتا ہے, رسول جانتا ہے کہ ہم کو کیا پسند ہے کیا ناپسند ہے, وہ جا کے اطلاع دے یہ پسند ہے یہ ناپسند ہے. اتنا عادی ہو جائے کمال قربت سے کہ کیا پسند ہے ہم کو کیا ناپسند ہے, ہم کو جسم نہیں آنکھیں نہیں
नाक नहीं, कान नहीं, हवा से जाहिर नहीं, हम कोई मुजगाए गोश्त नहीं, मगर कमाले कुर्बत से जान ले हमको पसंद क्या है, हमको पसंद क्या है, कौन सी आवाज पसंद है, कौन सा मंजर पसंद है, कौन सा दर्द पसंद है, कौन सा गम पसंद है, कौन सी बात पसंद है, कमाल कुर्बत पे जान ले और बार बार कहने की जरूरत ना हो, बार बार कहने की जरूरत ना हो कि हबीब ये पसंद है कहो ये पसंद है, हबीब ये ना पसंद है कहो ये ना पसंद है, बार बार कहने की जरूरत नहीं। सादिक़े आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी ने अर्ज किया फरजंद रसूल सुलेमान इब्न दाऊद को वो मुल्क अता हुआ कि जिनके लिए वो कहते थे रब्बी हबली मुल्का लौ यनबगी लिअहद मिन बादी, परवरदिगार मुझे वो मुल्क अता कर कि मेरे बाद किसी और को सजावार ना हो। ऐसी दौलत अता की दाऊद के बेटे को अल्लाह ने, और इरशाद हुआ हाजा अता होना फमनुन औ अमसिक बगैर हिसाब, ये हमारी अता है ये मुल्क, चाहे रोक ले चाहे तकसीम कर दे, इससे बढ़ के क्या नेमत हो सकती है। इरशाद फरमाया इससे बढ़कर नेमत नहीं, कायनात में किसी को ऐसी नेमत नहीं दी जो मेरे जद मोहम्मद मुस्तफा को दी। उसने सुलेमान की गुफ्तगू की, आपने फरमाया अंबियाए मुरसलीन में किसी को वो दौलत नहीं मिली, और सबको अगर एक जा कर लिया जाए तो सबको मिलाने के बाद भी वो दौलत नहीं मिली जो हमारे जद को मिली। अर्ज किया फरजंदे रसूल वह दौलत क्या है, का सूरह हश्र की आयत, वम्मा आताकुमुर रसूल फखुजू वम्मा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो रसूल लाए ले लो, जिससे रसूल रोके रुक जाओ। यह दौलत है, यानी इख्तियार दे दिया, इख्तियार दिया, अपनी मर्जी का नुमाइंदा बना दिया कि बार बार मुझसे पूछने की जरूरत नहीं। मा तकुम रसूल फखुजू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो रसूल लाए ले लो, ले लो, अब जो लाए ले लो, और जिससे रोके रुक जाओ। मा नहाकुम अन्हु फंतहू, जिससे रोके रुक जाओ। तो आपने देखा कि ये अताए रसूल है, और जिस मकाम पर रसूल मना करे वो भी मर्जी अल्लाह, ये भी मर्जी अल्लाह, मगर तफसील नहीं है, तफसील नहीं है कि हर आन तुम पूछते रहो। अरे हमको तो तुम्हारी मर्जी चाहिए। ये गुफ्तगू अब आप समझ लेंगे, यानी हर बंदे ने अब तक ये कोशिश की कि मालिक तेरी मर्जी क्या है, हर रसूल ने ये कोशिश की मालिक तेरी मर्जी क्या है, मगर ये मकाम खातम है कि मालिक ये कह रहा है कि हां हमको तेरी मर्जी का ख्याल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वज़्ज़ुहा, कुरान पढ़ने वालों ये सूरतें याद हैं, उजाले की कसम उजाला गवाह, वल्लैल इज़ा यख्शा, रात जब छा जाए तो अंधेरा गवाह, जाने अंधेरे उजाले सब गवाह, नूर गवाह जुल्मत गवाह, रोशनी गवाह तारीकी गवाह, वज़्ज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, तेरे रब ने तुझको कभी अकेला छोड़ा ही नहीं। मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, तेरे रब ने कभी तुझको अकेला नहीं छोड़ा। सुभानअल्लाह, यानी किसी आलम में तूने तन्हाई महसूस नहीं की, महद में, आगोश मादर में, या किसी और तरबियत करने वाले के आगोश में, तिफली में, सिगर सिनी में, कभी तूने तन्हाई महसूस नहीं की, तेरे रब ने कभी तुझको अकेला नहीं छोड़ा। मा वद्दा कर रब का मा कला, तेरे रब ने कभी तुझको तन्हा नहीं छोड़ा। वो आगाज के हम साथ थे,
وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى اور انجام تو آغاز سے بہتر اور اب سمجھنے کی کوشش کریں وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اور تیرا رب اتنا تجھے عطا کرے گا کہ تو راضی ہو جا تو راضی ہو جا اتنا ہم عطا کریں گے معبود ایک عبد حادث کے لیے ایک عبد عاجز کے لیے یہ بے پناہ گفتگو یہ لا انتہا گفتگو یہ وسعت خیز گفتگو کہ اتنا دیں گے اتنا دیں گے یعنی مالک کل بھی اس وسعت کو دیکھ رہا ہے کہ دامان محمد کس قدر وسیع ہے وسعت دامان محمد کو دیکھا کسی نے وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اور ہم البتہ اتنا عطا کریں گے تجھے کہ تو راضی ہو جا یعنی ہماری عطا کی حد یہ ہے تیری رضا کہ تو راضی ہو جا تو ذات واجب کو جس کی رضا منظور ہو امت کو تو یہاں سے معرفت کو شروع کرنا چاہیے کو تو یہاں سے شروع کرنا چاہیے کہ نبی کہاں راضی ہے کہاں راضی نہیں معافی چاہتے ہوئے اور اپنے ہی کچھ افکار کی تشریح کرتے ہوئے گفتگو کو خاتمے تک پہنچانا ہے ہم کو تو یہ دیکھنا ہے کہ نبی راضی کہاں ہے اور کہاں راضی نہیں ہے اور اس کی رضا اور اس کی ناراضی کو اگر محدثین معرقین فقہا علماء عرفا اسلام کا ہر لکھنے والا اگر اجماع کر کے متفق ہو کے لکھ دے کہ یہاں راضی ہے یہاں راضی ہے تو کیا مسلمان مانیں گے اس کو اسی کے متعلق عرض کر رہا تھا محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ صحیح بخاری شریف میں جن کا سن وفات 256 ہجری مسلم نے حجاج صحیح مسلم میں جن کا سن وفات 261 ہجری ابن ماجہ صحیح سنن ابن ماجہ میں جن کا سن وفات 272 حضرت ابو داؤد سنن ابی داؤد میں جن کا سن وفات 275 ترمذی اپنی صحیح میں جن کا سن وفات 275 امام نسائی اپنی صحیح میں جن کا سن وفات 303 یہ چھ کے چھ اپنی چھ کتابوں میں جن کو صحاح ستہ کہتے ہیں رسول کی اس حدیث کو نقل کیا ہے فاطمہ تو بضعت منی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے ساری کتابیں موجود ہیں میں نے صرف صحاح ستہ کا حوالہ دیا ہے آج تک جتنی کتابیں لکھی گئیں کسی نے اختلاف نہیں کیا فاطمہ تو بس اتم منی فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے میرے جگر کا ٹکڑا ہے یہ کس کی زبان سے نکل رہا ہے یہ کس کی زبان سے نکل رہا ہے تاہا یاسین مزمل مدثر بشیر نذیر دائی سراج منیر اس کی زبان سے نکل رہا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى جو نطق ہے وہ وحی ربانی ہے یہ اس کی زبان سے نکل رہا ہے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى تو نے وہ مٹھی مٹی نہیں پھینکی جب تیرے دست اقدس سے وہ مٹی گری تو گویا ہم نے اس مٹی کو پھینکا تھا یہ اس کی زبان سے نکل رہا ہے الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ جو تیرے ہاتھ بیعت کر رہے ہیں وہ خدا کے ہاتھوں پر بیان یہ اس کی زبان سے نکل رہا ہے فاطمہ تو
تزعت مني باب مناقب میں صحیح بخاری نے باب فضائل میں صحیح مسلم نے اور ہر حدیث کی کتاب ہر حدیث کی کتاب یہ ضروری جانا کہ یہ حدیث آ جائے مگر حدیث اتنی ہی نہیں سبوں نے کچھ اور لکھا فاطمہ تو بذات منی من آزاہ فقد آزانی جس نے زہرا کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی آپ نے اب طے کر لیا کہ رضا پیغمبر کیا ہے اب آپ طے کر سکے کہ پیغمبر کہاں ناراض ہوں گے فاطمہ تو بذات منی فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے اگر بیٹی کی محبت میں کہہ دیا خاکم بدہن تو منشائے رسالت کے خلاف ہو رہا اگر بیٹی کی محبت میں کہہ دیا ہے زبان لال ہو کہنے والے کی تو گویا حقیقت ابدیت سے ہٹ گئے گویا مرضی مولا کو پیش نظر نہیں رکھا فاطمہ تو بذات منی فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے اور ہاں جس نے اس کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی اب فاطمہ کی خصوصیت کیا ہے فاطمہ کی خصوصیت کیا ہے کیا ایمان فاطمہ کا امتحان چاہتے ہو نصرت فاطمہ کا امتحان چاہتے ہو یا یہ امتحان کرنا ہے کہ فاطمہ نے اپنے پدر گرامی کا کتنا احترام کیا مستقل مسئلہ احترام پیغمبر احترام پیغمبر بیٹی اور باپ کا احترام بیٹی اور باپ کا احترام یعنی احترام کی انتہائی احترام کی انتہائی کہ بیٹی مرنے کے بعد بھی یہ سمجھے میرا بابا دیکھ رہا ہے میں نے آپ کو زحمت دی یہ اگر ترسیمات کسی مقام پر کسی جگہ مرتسم ہو سکے اور اپنا صحیح ارتسام پیدا کر لیں تو محفوظ کیجئے بیٹی احترام کے کمال پر باپ کو پکار رہی ہے سبت علی مصائب لو انہا سبت علی الایام سرن لیا لیا بابا بابا آپ کے مرنے کے بعد زہرا پہ وہ مصیبتیں پڑیں بابا کہ اگر روز ہائے روشن کا پڑتی تو یہ دن اندھیری راتوں سے بدل جائے دو چار باتیں میرے سلسلہ فکر سے آپ یقیناً آگاہ ہو چکے ہیں احترام اسی گھرانے پہ ختم ہو چکا دنیا میں فلسفہ تعلیم پہ جتنی کتابیں لکھی گئیں وہ پروفیسر ڈی وی کی ہوں یا خواجہ غلام السیدین اس میں ایک مستقل چیپٹر آئے گا معلم کا گھرانہ کوئی ایجوکیشن پہ کوئی کتاب آئے اس میں خاص چیپٹر ہوتا ہے معلم کا گھرانہ کہ اس گھرانے کی کیا کیفیت ہو جس گھرانے سے معلم آئے معلم کی زبان اور گھرانے کی زبان ایک ہو معلم کا کردار گھرانے کا کردار ایک ہو معلم مدرسے سے جب گھر آئے تو اجنبیت محسوس نہ کرے مدرسے میں اور گھر میں معلم کے افکار گھر والے سمجھ سکیں معلم کا احترام جو باہر ہوتا ہے مدرسے میں گھرانہ بھی وہی احترام کر سکے دنیا کو یہی فکر ہو گئی کہ یہ گھرانہ کیوں اتنا احترام کرتا ہے یہ اتنا احترام یہ گھرانہ کیوں کرتا ہے بیٹی اور باپ کے لیے سلمان کیا ہو گیا کہا شہزادی بیمار ہوں کہا تم کو نہیں معلوم لازم ہے کہ تم میرے پدر گرامی پر سلام کیا کرو شہزادی سکھا رہی ہیں اور ہاں مجھ پر بھی سلمان نے عرض کیا آپ کی زندگی میں یا مرنے کے بعد کا ہر حال میں یعنی السلام علیک یا رسول اللہ زہرا کی تعلیم زہرا کی تعلیم احترام احترام کی منزل بیٹی یہ کہہ رہی ہے قبر پہ جا کے کہ بابا آپ کے بعد مجھ سے وہ مصیبتیں پڑھ رہی ہیں کہ روز ہائے روشن پہ پڑتی تو یہ دن تار ہو جاتے سیاہ اور ہمیشہ
या रसूल अल्लाह, बाबा आइए, बाबा मैं आपके पास हाजिर हो रही हूँ, बाबा मैं आप पर सलाम कर रही हूँ। हमेशा पेश नजर बेटी के बाप। क्या बात थी? बात कुछ नहीं, वहां जिस्म नहीं था, यह कालबुद खाकी नहीं था, यह पैकर चंद अनासुर नहीं था। बेटी जान रही थी कि हयात अकली मोहम्मद यह है, हयात नूरी यह है, हयात रूही यह है। आप हयात अकली को नहीं समझे, अब समझ लीजिए। अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, जब मुअज्जिन पुकार रहा है मोहम्मद जिंदा है और क़यामत तक जिंदा रहेगा। ये हयात अकली है, ये हयात अकली है, ये हयात रूही है, ये कालबुद खाकी की जिंदगी से गुफ्तगु नहीं है। उसी नूर के आलम में देख रहे हैं, उम्मत को भी देख रहे हैं, उम्मत के सुलूक को भी देख रहे हैं। एहतराम है पैगंबर, एहतराम है पैगंबर। अब इसी आगोश तरबियत में हसन और हुसैन पले, उन्होंने नाना का एहतराम किया। दुनिया हैरान थी कितना एहतराम करते हैं। 28 रजब को मदीने से जा रहे थे और जाते जाते जबके रोजे पर आए, रात भर वहीं रहे और बार बार कहते थे, या जद्दा क्या मैं मदीना छोड़ दूं? ऐसी कोई सूरत नहीं है नाना कि मैं आपके पास आ जाऊं। आंखें बंद हुई और एक मर्तबा रसूल आए और कहा, हुसैन जल्दी करो, करबला बुला रही है, जल्दी करो हुसैन। और उसके बाद एहतराम मोहम्मद, अल्लाहुम्मा दुआ की, वहीं खड़े होकर अल्लाहुम्मा हाजा कब्र नबी का मोहम्मद, परवरदिगार ये तेरे नबी मोहम्मद की कब्र है, अनबन बिन ते नबी, मैं तेरे नबी की बेटी का बेटा हूं। इलाही कद हजरा मिन अल अमर मा कद अलिमता, मेरे परवरदिगार वो वक्त आ गया जिसका तुझको इल्म है। भाई बहुत गौर से सुनिए, मेरे सिलसिले कलाम के लिए किस कदर जरूरी है ये जुमले। कद हजरा मिन अल अमर मा कद अलिमता, परवरदिगार वो वक्त आ गया जिसका तुझको इल्म है। फक्तिर ली मा हुआ लका रिजन वले रसूल का रिजा, परवरदिगार मुझे पसंद कर ले उस काम के लिए जिसमें तेरी खुशी और तेरे रसूल की खुशी। रिजाए रब के लिए, रिजाए रसूल के लिए हुसैन चले। नाना को सलाम, एहतराम पैगंबर, नाना को सलाम किया और मुड़ मुड़ के सलाम करते चले जहां तक रौदा नजर आता गया। नाना सलाम, नाना सलाम हो, यही नवासा था ना जिसको पहरों गोद में लेके फिरते थे, यही नवासा था ना जिसके दहने अकदस का बार बार बोसा लेते थे, जिसके गुलूए अकदस पे लबे लाली रख देते थे, यही नवासा है। अब आवारा वतन हो रहा है, नाना सलाम। रजब का महीना गुजरा, शाबान का महीना गुजरा, रमजान आया और गया, शव्वाल और ज़िलहिज के महीने गुजरे, ज़िलहिज का महीना गुजरा, मुहर्रम की दूसरी को हुसैन करबला पहुंचे, सातवीं से पानी बंद हुआ, नवीं को हुसैन गिर गए, आशूर के दिन हुसैन शहीद हो। सुन रहे, आशूर के दिन हुसैन शहीद हो गए, मगर घराने के लिए एहतराम रसूल वही है। ज़ैनब मक्तल में आई, बहन मक्तल में आई, भाई की लाश को देखा और एक मर्तबा मदीने की तरफ रुक करके कहा, सलाम अलैका या जद्दा। नाना ज़ैनब का सलाम कबूल हो, हाजा हुसैनों का मुरम्मिल बिद्दिमा, नाना ये आपका हुसैन है जो खून में लोट रहा। इलाही व सैयदी व मौलाया व रब्बी,
ایک مرتبہ سورہ حمد و تین مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا ہند واسطہ محمد و آل محمد کا مرحوم کو جوار معصومین میں جگہ عطا فرما، ان کے ورسا کو صبر جمیل عطا کر، ہمارے اموات کو بخش دے، ہمارے زندوں پر رحم فرماؤ، جب تک زندہ رہیں آل محمد کے بن کر رہیں، اور جب تیری بارگاہ میں آئیں آل محمد کے بن کر. تعجیل فرماؤ.